बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट मोहम्मद सिद्दीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ में तमाम देखने वालों को खुशामदीद। नाज़रीन, आज हम अपने व्लॉग में आपको बताएंगे कि हुक्मरान जमात इतनी परेशान क्यों हो गई है और जो इत्तेहादी जमातें हैं उन्होंने किस अंदाज से ब्लैक मेलिंग का एक आगाज़ कर दिया है और इस ब्लैक मेलिंग की वजह से जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त जिनके प्राइम मिनिस्टर हैं और हुकूमत में मुकम्मल तौर पर वो हैं, तमाम जो उनकी वजारतें हैं वो उनके पास हैं, जबकि उनकी जो इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके पास कोई भी वजारत नहीं और ना उन्होंने वफाक में वजारतें ली हैं। जबकि पाकिस्तान जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है MQM है, उनके पास सिर्फ एक वजारत है, एक ही शख्स उनके वजीर हैं, लेकिन उनको 2 पोर्टफोलियो दिए हुए हैं। दोनों जमातों ने बड़े पैमाने पर ब्लैक मेलिंग का आगाज़ कर दिया, धमकी दे दी है बाकायदा तौर पर और कहा है कि हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम है, कोई ऐसा काम नहीं हो रहा है। बल्कि आपको आज के व्लॉग में बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी ने पहली बार हुकूमत गिराने की धमकी दे दी है। ये धमकी क्यों दी, अब आगे क्या होगा और हुकूमती जमात के जहनों में क्या है, उनके जो रहनुमा है वो क्या अब नई पॉलिसी इख्तियार करेंगे, ये आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले जैसा कि हम आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आपने हमारा डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके साथ अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी कीजिएगा। जैसा कि पहले भी हम अपने वीडियो में आपको बताते रहे हैं कि जो बिजली के रेट्स हैं उसने एक पाकिस्तान में तबाही फेर दी है। आम जो लोग हैं, अवाम है, वो सड़कों पर आने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। जमात इस्लामी ने एक ऐलान किया था कि वो 12 जुलाई को डी चौक पर यानी पार्लियामेंट के बिल्कुल सामने एहतजाजी मुजाहरा करेंगे, धरना देंगे बिजली के रेटों के हवाले से। लेकिन ये अब 26 जुलाई तक उन्होंने मुहर्रम उल हराम की वजह से मुलतवी कर दिया। नाज़रीन, अवाम जो बिल्कुल हुकूमतों के जो रवैये हैं उनकी तरफ से, जो अवाम की तरफ बिल्कुल नज़रिया आ रहा है कि कोई ख्याल नहीं है हुक्मरान को कि कितनी महंगाई हो रही है, क्या हो रहा है। बस उनको ये है कि वो किसी भी तरीके से अपने जो दिन है वो मुकम्मल कर लें और उसके लिए वो ये कह रहे हैं कि पावर कंपनीज़ को जो पैसे देने हैं वो बिल्कुल वो देंगे और उसके साथ साथ IMF के जितने भी मुआहदे हैं वो पूरे करेंगे और जो भी हुक्म ऊपर से आएगा तो जी हजूरी करके उसे मुकम्मल करेंगे ताकि वो कर्जे लेते रहें और उनकी जो हुकूमत है वो चलती रहे। अपना डंग टपाओ पॉलिसी के तहत हुकूमत अपना ये जो वक्त है पूरा करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अवाम का कोई ख्याल उन्हें नहीं है। सिर्फ कागज़ों में उनकी बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस नज़र आ रही है। जो बिजली के रेट्स हैं अब आपको नाज़रीन बताते चलें, बल्कि हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं कि उस वीडियो में जब सदर थे मुशर्रफ, जनरल परवेज़ मुशर्रफ जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे, तो उन्होंने एक उसके बाद एक इंटरव्यू, छोटा सा क्लिप है नाज़रीन, उस इंटरव्यू में क्या कहा, इतनी बड़ी बात कर दी, वो हम आपको सुनाते हैं। यानी पावर, ये अभी आपके बिजली का ये है, अब आप एक पावर प्रोड्यूसर आ गया। अब मैंने एक दफ़ा बारडा से चेक किया था, इसका अगर 1 सेंट आप उसको टैरिफ में ज़्यादा दे दें ना, अब मेरे पास आया, अगर मैं 6 सेंट पर यूनिट की 7 सेंट दे दूँ उसे, वो मुझे 1 अरब रुपए दे देगा। इतना पैसा है उसमें, इतना पैसा है ओवर। लेकिन उसका नुकसान, आप बिजली महंगी दोगे ना आवाम को। मैंने अरब ले लिया, आवाम का बेड़ा गर्क कर दिया। तो ये उधर है प्रॉब्लम। अब वहाँ चेक्स एंड बैलेंस वही, और ये ऊपर से फ्लो करेगा। ऊपर से ईमानदारी फ्लो करती है हुकूमत लेवल से, उधर से आएगी और नीचे चलती है। तो ये जो गवर्नमेंट मशीनरी टॉप की है, इसको ठीक हो अगर, तो मुल्क ठीक चल रहा है। नाजरीन, आपने सदर परवेज़ मुशर्रफ जो साबिक सदर थे उनकी वीडियो सुनी कि सिर्फ 1 रुपया रेट बढ़ाने से हुक्मरान जमातों के जो जेबों में 1 अरब रुपए आराम से चले जाते हैं, लेकिन उसका खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ता है। लेकिन यहाँ कुछ सोचने के लिए तैयार नहीं है कि 10 रुपये, 5 रुपये, 8 रुपये और 15-15 रुपए एक ही टाइम में बिजली के रेटों में बढ़ाकर जो पावर कंपनीज हैं उनको दे दिए जा रहे हैं। अभी कल ही गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक और, यानी अवाम चीख रही है, चला रही है, लेकिन हुक्मरानों को कोई इस बात का शौर नजर नहीं आ रहा है कि वाकई अवाम चीख रही है। कल रात को एक और नया ऑर्डर जारी किया गया
جس کو اگر ہم یہ کہیں کہ بلکتی ہوئی عوام پر ایک اور بم گرا دیا گیا ناظرین تو بہتر ہوگا۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جو بم گرایا گیا وہ کمرشل صارفین کے جو ٹیرف ہے اس میں فی یونٹ 8 روپے کا اکٹھا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین اگر یہ کہا جائے کہ کمرشل صارفین یہ پیسے کہاں سے مکمل کریں گے، یہ عوام پر یعنی کہ قیمتوں میں اچانک سے اضافہ ہوگا اور وہ ریٹ یہاں سے مکمل کریں گے، اور وہ 8 روپے کا اضافہ ناظرین یہ بہت بڑا اضافہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہم دوسری طرف اور آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ 77 روپے ہے ناظرین۔ اب جو کمرشل صارفین ہے وہ 77 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت ادا کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو زرعی صارفین ہیں ان کے ٹیرف میں فی یونٹ 6 روپے 62 پیسے اضافہ کر دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو جنرل سروسز ہیں اس کے ٹیرف میں تقریباً 7 روپے کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ بلکتی ہوئی سسکتی ہوئی عوام پر یہ بم گرائے جا رہے ہیں ناظرین۔ کوئی پتہ نہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم 200 یونٹ فری کریں گے، 100 یونٹ فری کریں گے، 50 یونٹ فری کریں گے، لیکن یہ جو ساتھ ہی اسی دن ایک اتنا زوردار ڈنڈا بلکہ پتھر عوام کے سروں میں مار کر بتا دیا جاتا ہے کہ یہ ہم نے کم کر دیے ہیں۔ روزانہ اضافہ اس میں بجلی کے ریٹوں میں ہو رہا ہے، اور یہ پاور کمپنیز کو یہ جو ایم کیو ایم کی طرف سے دھمکی دی گئی ہے ناظرین، اصل جو ہم آپ کو بتا رہے تھے یہ کیوں دی گئی ہے، انہیں معلوم ہے کہ عوام حکمرانوں کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے، کوئی جماعت کے ساتھ نہیں بلکہ وہ از خود کھڑی ہو گئی ہے۔ جیسے آزاد کشمیر میں وہاں کی عوام نے حکومت کے خلاف کوئی سیاسی جماعت کا نعرہ نہیں تھا، حکومت کے خلاف ایک بلند کیا اور صرف 3 روپے یونٹ ان کا اعلان کر دیا گیا کہ 3 روپے یونٹ ان کو دیے جائیں گے، جبکہ پاکستان میں 77 روپے یونٹ یعنی 72 روپے فی یونٹ کے حساب سے وہ زیادہ قیمت یہاں پر پاکستان میں ادا کریں گے۔ اور ناظرین یہ جو عوام کھڑی ہو رہی ہے، پڑھی لکھی عوام یعنی یا ان پڑھ عوام جو بھی ہے، وہ حکمرانوں کے خلاف کسی بھی وقت ایک بڑا انقلاب ممکن آ سکتا ہے۔ 26 کو جماعت اسلامی اگر اسے لیڈ کرے گی تو اس حوالے سے دیگر سیاسی جماعتیں بھی یہ چاہ رہی ہیں کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو عوام کی طرف سے دیگر سیاسی جماعتوں کی بھی ہمدردیاں ختم ہو رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں، جو سربراہ ہیں آصف علی زرداری نے کہہ دیا ہے کہ وہ حکومت کو گرانا جانتے ہیں، کیونکہ جو موجودہ حکومت ہے وہ IMF سے قرض لے کر پاکستان کے عوام کا امتحان لے رہی ہے۔ واضح طور پر انہوں نے ناظرین کہا ہے پریس کہ عوام کا امتحان لے رہی ہے موجودہ حکومت، اور یہ IMF سے قرض لے رہی ہے، وہ قرض لے رہی ہے، اور ساتھ ساتھ قیمتوں میں جو اضافہ، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا اس حوالے سے بھی آصف علی زرداری نے ٹوک الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ ہم عوام کے ساتھ جا کر کھڑے ہوں گے اور عوام کے ساتھ ہم ہوں گے۔ یہ بالکل برملا پہلی بار آصف علی زرداری نے موجودہ حکومت کو دھمکی دی ہے، اور دیگر جو لوگ یہ بات کر رہے تھے بلکہ کہا یہ کیا کہ حکومت کے نے واضح طور پر ایک جو وفاقی وزارتیں تھیں پاکستان مسلم لیگ نون میں تقسیم نہیں کی تھی، بلکہ کچھ بچا کر رکھی گئی تھی تاکہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں شامل ہوتی ہے تو وفاق میں اس کو وزارتیں دی جا سکتی تھی۔ لیکن یہ کل کے آصف علی زرداری کے بیان نے موجودہ جو حکومت ہے، حکمران ہے پاکستان مسلم لیگ نون، ان کے غبارے سے ہوا نکال دی ہے، اور کسی وقت بھی یہ اعلان متوقع ہے کہ آصف علی زرداری حکومت سے علیحدگی کا اعلان کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی دوسری جماعت ہے پاکستان کی، وہ پاکستان متحدہ جو قومی موومنٹ ہے، پاکستان متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، اس کے رہنما جو ہیں مصطفیٰ کمال، انہوں نے بھی واضح طور پر اعلان کر دیا ہے کہ یہ جو گردشی قرضہ ہے اس سال 1700 ارب وہ پاور کمپنیز کو دینا ہے۔ ناظرین 1700 ارب اس سال پاور کمپنیز کو کما کے حکومت نے دینے ہیں، جبکہ ان کا کہنا یہ تھا کہ 1400 ارب صرف ڈیولپمنٹ کے لیے، پورے پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے 1400 ارب روپے وہ رکھے گئے ہیں بجٹ میں، اور 1700 ارب جو ہیں وہ دینے ہوں گے پاور کمپنیز کو۔ یہ پاور کمپنیز کو نچوڑ کر عوام کو یہ پاور کمپنیز کو دینے کی مکمل تیاری ہو رہی ہے۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ اگر سابق صدر پرویز مشرف کی بات کو سامنے رکھا جائے تو یہ قیمتیں ویسے ہی نہیں بڑھتی بجلی کی، ان کی بات کو اگر مد نظر رکھا جائے تو اگر 1 روپے یونٹ بڑھتا ہے تو 1 ارب روپے حکمرانوں کی جیبوں میں جاتے ہیں، اور اگر یہ 10 روپے بڑھتے ہیں تو کتنے ارب جائیں گے ناظرین؟ یہ تو آج سے 10 سال پہلے کی بات ہے، اب تو اس ڈالر اور اس کی قیمت میں بہت زیادہ جائیں گے۔
اور یہ بھی کہنا تھا کہ 600 ارب کا خسارہ صرف لائن لاسز میں ہے، اور یہ عوام کی جیبوں سے نکال کر حکمرانوں کو، اور یہ جو پاور کمپنیز کے مالک ہیں ناظرین، یہ بھی حکمران، بلکہ یہ حکمرانوں کا تعین کرتے ہیں، حکمران کو لا کر بٹھاتے ہیں، تاکہ اور اپنے مرضی کے جو لوگ وہ یہاں نیپرا میں اور پاور جو وزارتوں میں اور اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت میں شامل کراتے ہیں باقاعدہ طور پر، اور جیسے کہ پچھلی بار کہا یہ جا رہا تھا کہ سینٹ کے الیکشن میں بھی پیسہ بھرپور انوالو ہوتا ہے۔ ناظرین، پیسہ یہی کمپنیز لگاتی ہیں۔ ایک یونٹ میں اگر 10 روپے کا اضافہ ہو، ناظرین آپ خود خیال کیجئے گا کہ 1 کروڑ یونٹ اگر سامنے لائے جائیں اور 10 روپے کے حساب سے، تو کہاں یہ بات جاتی ہے 1 ارب یونٹ، اور روزانہ اس بس یہ ارب اور خرب کا عوام آج تک یہ سلسلہ نہیں سمجھ سکی۔ امید یہ کی جا رہی ہے کہ عوام آج خود سامنے آئے گی، لیکن جو سیاسی جماعتیں انہوں نے باقاعدہ طور پر دھمکی دے دی ہے، اور کسی بھی وقت ناظرین آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور MQM حکومت سے علیحدگی کا اعلان کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین اپنے ہوسٹ صدیق انظر کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔